حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. مجاہد رحمت اللہ علیہ زمانے کے محدث ہیں, اللہ کے ولی ہیں. آپ روایت کرتے ہیں, آپ فرماتے ہیں حشر کا دن ہوگا, جب قیامت کا دن ہوگا کچھ لوگ ایسے ہوں گے اللہ ان کو خارش کے مرض میں مبتلا کر دے گا. وہ اپنے ناخنوں سے اپنے جسموں کو چھیلیں گے, اتنی تکلیف ہوگی. وہ اپنی جسم کو چھیلیں گے, رگڑیں گے, خارج کریں گے, روئیں گے. ان سے پوچھا جائے گا کیسی تکلیف ہے, وہ کہیں گے اللہ کی قسم بہت دردناک, بہت تکلیف بڑی ہے. انہیں کہا جائے گا تم جب دنیا میں تھے تو مسلمانوں کو اپنے قول اور فعل سے تکلیف دیتے تھے, اللہ نے اس لیے تمہیں اس مرض میں مبتلا کیا ہے. جب بولو تو ہم نے پہلی کتاب میں پڑھا تھا, جب بولو تو بات کو تول لیا کرو. میری بات سے کسی کو اذیت تو نہیں پہنچتی, میری بات سے کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچتی, میری بات سے کسی کا دل تو نہیں ٹوٹتا. اب جب کوئی کام کرتے ہو, کام کرنے سے پہلے سوچا کرو, یہ جو میں کام کرتا ہوں یہ کسی کو تکلیف تو نہیں دے گا, یہ جو میں فیل کرتا ہوں یہ کسی کو اذیت تو نہیں دے گا. اے مسلمان, تیری صفت تیرا خون کیسا ہونا چاہیے, تیری عادات کیسی ہونی چاہیے. نہ تیری بات سے کسی کو دکھ پہنچے, نہ تیرے کام سے کسی کو دکھ پہنچے. یہ رسول پاک کی سنت ہے.